बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जब से इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक आई है तो इमरान खान बुरी तरह एक्सपोज हो गए। कभी शदीद गुस्सा, कभी धमकी, कभी बेबसी, कभी अंपायर की मिन्नतें तरले, कभी एस्टेब्लिशमेंट को मुदाखलत की दावत, कभी मुखालफिन को जेल में डालने की धमकियां, कभी अपने मुनहरिफ अराकीन को धमकियां, कभी वक्त से पहले जीत का दावा। और जब सब कुछ खत्म हो जाए तो मुल्क के लिए अजाब खड़ा कर दो। कभी इमरजेंसी की बात करो, कभी असेंबलियां तोड़ने पे गौर, कभी स्पीकर कौमी असेंबली का बाजू मरोड़ के गैर आईनी काम करने पे मजबूर। और कमाल ये है कि अपोजिशन जमातें जो पार्लियामेंट में इमरान खान को मात दे चुकी हैं, उनको कलअदम करार देने का शोशा। प्रोपेगेंडा इतनी डटाई से है कि एक तरफ अपोजिशन 200 अरकान लेकर बैठी है और यहां से अपने किसी चेले चांटे से ट्वीट करा देते हैं कि ऑपोजिशन गेम इज ओवर। आखिरी ओवर तो क्या, सुपर ओवर भी खत्म हो गया, लेकिन आखिरी बॉल तक खेलने का राग है कि खत्म नहीं हो रहा। बुजदार सरकार को अपने इक्तदार के लिए एक लम्हे में भीड़ चढ़ा दिया और अभी तक असूलों पर डटे रहने का दावा। ऐसे में कौम हैरान है और समझने से कासिर है कि इमरान खान कौन है और क्या कर रहा है। इतनी तेजी से तो गिरगिट रंग नहीं बदलता जितनी तेजी से इमरान खान फैसले, दावे और धमकियां दे रहे हैं। और जो हरकतें इमरान खान कर रहा है, कोई मामूली या नॉर्मल आदमी से ऐसी चीजों की तो बिल्कुल तवक्को नहीं हो सकती है। पिच पे खड़े हैं भाईजान और आउट होने के बावजूद कह रहे हैं पिच उखाड़ देंगे, हार नहीं मानूंगा, आउट नहीं होगा। अब भाई कोई है इसको समझाने वाला कि यहाँ हार मानने से कुछ नहीं होता, यहाँ खेल के असूल हैं, जवाबित हैं, और इन्हीं असूलों की रोशनी में इबरतनाक शिकस्त आपका मुकद्दर बन चुकी है। वैसे भी हार मानने वाले कोई और है जो स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा करते होंगे। लोग इमरान खान की इन हरकतों और इनका अंदाजे हुक्मरानी देखकर उनको एक डिक्टेटर और आमिर अब समझना शुरू हो गए हैं। लेकिन क्या वाकई इमरान खान एक आमिराना सोच के मालिक हैं? तो आमिर का तो एक ही असूल होता है, ताकत। वो अपनी जमात और फिर अपने मुल्क में इतनी ताकत हासिल करने की कोशिश करता है कि कोई भी उसको चैलेंज करने की हिम्मत ही ना करे। आमिर जो होता है वो मसावत, दलील और रवादारी की बजाय तफर्रक के, ऊंच नीच की बुनियाद पे सियासत करता है। और आप तहरीक इंसाफ को देखें तो इसकी बुनियाद आपको मुकम्मल तौर पे एक आमिर की सोच की अक्कासी करती नजर आएगी। इमरान खान है तो तहरीक इंसाफ है, वरना कुछ भी नहीं है। इस जमात में चाहे जावेद हाशमी हो, शाह महमूद हो, जहांगीर तरीन हो, अलीम खान हो, परवेज खटक, जो भी इमरान खान को मुस्तकबिल में चैलेंज करने या उसके करीब आने की अहलियत रखता है, उसको निकलवा दो, अपने से दूर कर दो, या फिर जलील करके पार्टी से निकलने पे मजबूर कर दो। अपने नीचे काबीना से लेके वजारत आला तक हर जगह ऐसे बौनों को बिठा दो कि कोई उसे करीब ही ना आ सके, हर तरफ खान खुद नजर आए। बल्कि उल्टा इमरान खान की नाकामियां और गलत फैसलों का मलबा जो है वो उन्हीं सॉफ्ट टारगेट्स पे डालते रहो। जबकि पार्टी से निकल के जो सियासी मुखालफीन है, उन्हें एहतसाब के दिलफरेब नारे की आड़ में खूब इंतकाम का निशाना बनाया। कभी एक अंदर तो कभी दूसरा अंदर, और फिर इसका नतीजा ये निकला कि एक एक करके सबको अदालतों से क्लियरेंस सर्टिफिकेट भी मिल गए। पाकिस्तान की आला अदलिया को ख्वाजा साद रफीक केस में कहना पड़ गया कि रियासत नैब को अपने सियासी दुश्मनों के खिलाफ हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। और तो और जब अदम एतमाद में बुरी तरह शिकस्त अब मुकद्दर की तरह नजर आ रही है तो शहबाज शरीफ के घर FIA भिजवाई जा रही है। इमरान खान की पूरी कोशिश है या थी कि किसी तरह मैं अपने इख्तदार को बचा लूं, चाहे इसके लिए मुल्क को बड़ी से बड़ी कीमत देनी पड़ जाए। आमिर पहले अपने दुश्मनों को माशरे का दुश्मन बनाकर पेश करने की कोशिश करता है। तमाम नाकामियां, तमाम बुराइयां, तमाम बदतरीन हालात का जिम्मेदार उनको ही ठहराता है। और फिर मुआशरे में नफरत फैला के, मुआशरती तकसीम पे नमक छिड़क के, उन्हें ज़हनी अय्याशी और पुरकशिश नारों से फरेब देकर तंग नजर कौम परस्तों की हिमायत हासिल करने की कोशिश करता है। और वही हमारे महबूब लीडर इमरान खान ने किया। कभी किसी को चोर, किसी को डाकू, किसी को करप्ट, कभी किसी को बीमारी। ऐसे मुआशरे की बुनियाद में नफरत का बीज बो दो और सोशल मीडिया पे उसकी आबियारी की कि इस वक्त लोग अपनी अपनी सियासी जमात की हिमायत में अपने करीबी लोगों का सर खोलने को तैयार है। खान इक्तदार की हवस में इस हद तक आगे निकल गया कि वो अपने मकसद की तकमील के लिए कुछ भी करने को तैयार है। न सिर्फ बैरूनी साजिश का ड्रामा रचाया जा रहा है, बल्कि इस ड्रामे को हकीकत का रंग दे के इसके मुजरिम भी अपनी मर्जी से तलाश करके उनको मीर जाफर और मीर सादिक का टाइटल दे रहे हैं। अपनी शिकस्त को प्रोपेगेंडा के जरिए अपनी इखलाकी फतह में तब्दील करने की कोशिश कर रहा है। मैं अपने बेटों को लंदन में बिठाकर कौम के बेटों को बाहर निकलने के लिए तरगीब दे रहा है, जोर दे रहा है। कभी रियासत मदीना के चैंपियन बनने की कोशिश करते हैं, कभी गैरत कार्ड खेलते हैं, कभी गद्दारी कार्ड खेलते हैं। मजे की बात यह है
کہ ان کے سیاسی دشمن جو ان سے اقتدار چھین سکتے ہیں وہ کرپٹ بھی ہیں، وہ قاتل بھی ہیں، وہ بھارت اور مودی کے یار بھی ہیں اور امریکہ کے وہ غلام بھی ہیں، چور ہیں، ڈاکو ہیں، ڈرپوک ہیں، چوہے ہیں، اردو نہیں بولنی آتی، نہ اس قابل ہیں کہ ان سے ہاتھ ملایا جائے، نہ اس قابل ہیں کہ ان سے کسی قسم کی مشاورت کی جائے۔ قصہ مختصر، عمران خان کے پاس سیاسی مخالف دنیا کے بدترین لوگ ہیں، بس اس لیے آپ عمران خان کو ووٹ دیں۔ جیسے ہٹلر نے یہودیوں کو چن لیا تھا، فسطائی حکومت کو اپنے جواز کے لیے ایک دشمن چاہیے ہوتا ہے جسے ماضی، حال اور مستقبل کی تمام ناکامیوں کا ذمہ دار قرار دیا جا سکے، اور خود چاہے وہ جو مرضی کرتا رہے، جتنی مرضی تباہی پھیلائے، اس کا ذمہ دار بھی اس کا دشمن ہی ٹھہرائے جاتے ہیں، اور اپنی ناکامیوں کا انتقام سیاسی دشمنوں کو ختم کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اور اس وقت عمران خان جس قسم کی ایک کیمپین ملک میں اپنے مقصد کے لیے چلا رہے ہیں، اس کے بارے میں تو انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ وہ کون سی غیر ملکی پی آر کمپنیز ہیں جن کی مدد سے یہ گھنونا کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ پہلے قوم کی سوچ پہ تحقیق ہوتی ہے، پھر ان کی کمزوریوں کے ساتھ کھیل کر اپنے مقاصد حاصل کیے جاتے ہیں۔ ایوب خان سے لے کے بھٹو تک، ضیاء الحق سے لے کے مشرف تک، بے نظیر سے نواز شریف تک، اور مولانا سے لے کے قاضی حسین احمد تک، پاکستان کی سیاسی تاریخ میں جتنے بھی کارڈ کھیلے گئے عمران خان نے بیک وقت سارے کے سارے استعمال کر دیے، جبکہ الیکٹیبلز کو لا کر جہانگیر ترین کے جہاز میں تحریک انصاف کا مفلر پہنایا گیا، تب وہ باضمیر تھے، اور کسی اور جماعت میں چلے ہیں تو بے ضمیر ہو گئے۔ فسطائی طبیعت کا مالک حکمران عوام کے بنیادی مسائل حل کرنے کی بجائے طاقت پر یقین رکھتا ہے اور چور دروازوں سے اقتدار کو قائم رکھنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ یہ سمجھتا ہے کہ جب طاقت کے مراکز اس کے ساتھ ہیں جو اس کو اقتدار کی سرپرائز دے کے ٹول دے سکتے ہیں، تو اس کا اخلاقی قدریں، اس کی انسانی حقوق اور احترام اور دیگر چیزوں سے اس کا یقین اڑ جاتا ہے۔ وہ اپنے دماغ میں اٹھنے والی بے ہنگم فلسفی کو ہی اصول اور بے ہنگم خیالات کو اخلاقیات سمجھتا ہے۔ پھر وہ آزاد صحافت کا گلا گھونٹنے کی کوشش کرتا ہے۔ کوئی صحافی ناپسند آئے تو اس پہ زر صحافت کا الزام لگا دو، ایسی قانون سازی کرو کہ ان کی زبان کو تالے لگ جائیں یا ان کو جیل میں ڈال دو۔ سینسرشپ کے نئے قوانین بننے لگتے ہیں، صحافیوں پہ تشدد کر کے انہیں معاشرے میں مثال بنانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ فسطائیت صحافت کو پروپیگنڈے کا اعلی کار سمجھتی ہے۔ اپنے ہر غلط اقدام پر اشش کرنے والوں کی ایک فوج تیار کی جاتی ہے جس کی مدد سے عوام کو یہ یقین دلوایا جاتا ہے کہ وہ دنیا بھر کی بیرونی سازشوں سے قوم کو چھٹکارا دلوا سکتی ہے۔ ناکامی اور مایوسی میں ڈوبی قوم کو یہ یقین دلوانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ دنیا میں اور پوری دنیا ان کی شاندار کارکردگی سے خائف ہے۔ وہ نہیں چاہتے کہ ہم ملک کو نئی بلندیوں تک لے جائیں، ترقی کرا لیں۔ وہ اپنی تمام نااہلی بیرونی اور اندرونی سازش سے لا کر جوڑ دیتے ہیں۔ عامر حکومت اپنے پروپیگنڈا سے قوم کو ارد گرد دیکھے بغیر، حقیقی حالات کا اندازہ لگائے بغیر یہ یقین دلوانے کی کوشش کرتی ہے کہ وہی اس قوم کی آخری امید اور آخری آپشن ہے۔ عامر جو ہے عوام کو گمراہ کرنے کے لیے کبھی قومی غیرت کا کارڈ کھیلتا ہے، کبھی مذہب کا استعمال کرتا ہے، اور کبھی غریب اور بے بس عوام کو بتاتا ہے کہ ان کی تمام محرومیوں کا بدلہ وہی لے سکتا ہے۔ عامر کے دور میں غریب محنت کش طبقے کا جینا محال ہوتا ہے، جبکہ کاروباری اشرافیہ کے تو وارے نیارے ہو جاتے ہیں۔ جیسا موجودہ دور میں شور مچایا گیا کہ چند کمپنیز نے ہزاروں ارب کا منافع کما لیا، پھر وزیر اعظم نے عوام کے سامنے آ کے ناٹک کیا کہ اس کے اثرات نیچے طبقے تک پہنچائے تھے۔ کتنے پہنچے وہ بھی آپ کو پتا ہے۔ عامر ہمیشہ عوام کی جہالت، کم عقلی، مذہبی رجحانات، ان کی عادات اور دلچسپی سے کھیلتا ہے۔ اسے پتا ہوتا ہے کہ عوام کے ساتھ مائنڈ گیمز کیسے پلے کرنی ہے۔ عامر قانون اور احتساب کے عمل کو اپنے دشمنوں میں دہشت و خوف پھیلانے کے لیے استعمال کرتا ہے اور اسے عوامی مفادات سے جوڑ دیتا ہے۔ کبھی کسی کی گاڑی سے ہیروئن برآمد ہو جائے گی، کبھی کسی کو ایک فکرہ بولنے پر جیل میں ڈلوا دے گا، کبھی کسی کا احتساب کرنے کی کوشش کی جائے گی تو ملک کو انتشار کی نظر کر دے گا، اور اسے کسی نہ کسی اندرونی اور بیرونی سازش قرار دے کے لوگوں کی سوچ کا رخ بدلتا ہے۔ اور عامر جمہوریت کو اقتدار تک پہنچنے کے لیے ایک سیڑھی کے طور پہ استعمال کرتا ہے، لیکن اقتدار حاصل کرنے کے لیے وہ کسی بھی غیر جمہوری عمل سے نہیں کتراتا، چاہے اس کے لیے ڈسکا میں دھند کا بہانہ کرنا پڑے یا پارلیمنٹ میں امپائر کی مدد۔ عامر کی ایک بڑی خوبی یہ ہے کہ اپنے ملک میں طاقت کے ستونوں کو کبھی نیوٹرل نہیں ہونے دیتا۔ اس میں چاہے امپائر ہو، جاگیردار ہو، صنعت کار یا کوئی بھی طاقتور مافیا، وہ اسے اپنے ساتھ اپنے مقاصد کے استعمال کے لیے پوری صلاحیت رکھتا ہے۔ عمران خان بے شک عامرانہ طبیعت کے مالک ہیں، لیکن انہیں پاکستان میں بااختیار عامر بننے اور سب کو ڈنڈے اور اپنی خواہشات پر چلانے کے لیے ابھی بڑا وقت لگے گا۔ اس لیے وقت سے پہلے عمران خان کو بتانا پڑے گا
کہ ملک کو اپنے شوق اور اپنے اقتدار کے لیے مت آگ میں دھکیلیں۔ آلریڈی انہوں نے اس ملک کا تیا پانچا کر دیا، بیڑا گرک کر دیا، اور 24 کروڑ لوگوں کے منہ پہ جو تھپڑ مارے ہیں، کسی کا نام بزدار ہے، کسی کا نام محمود خان ہے، کسی کا نام اعظم خان ہے، اسی سے پتہ چل جانا چاہیے کہ وہ کتنے سنسیئر ہیں ملک سے، اپنی قوم سے، اپنی یوتھ سے۔ اور اگر اپنی یوتھ سے سنسیئر ہو تو جیسے میں کل کہہ رہا تھا کہ کم از کم پر بچوں کو کہیں کہ وہ آئیں، پاکستان میں رہیں، اپنا مستقبل گزاریں، تاکہ پھر ہمیں پتا ہو کہ ہمارے بچوں کا جو مستقبل ہے وہ ان کے بچوں کا مستقبل ہے، پھر تو مجھے یقین آئے گا۔ ورنہ خدا کے لیے یہ جھوٹ بولنا بند کر دیں۔ Until the next time، اللہ حافظ۔